बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सुप्रीम कोर्ट की आज समाअतों से ही आगाज़ करते फिर दीगर सियासी खबरों की तरफ आपको लेके जाऊं तो बड़ी मज़ेदार चीज़ें हुई। किसी जगह पे मुझे ऐसा लग रहा है कि अदालत रास्ता भी दिखा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इमरान खान साहब को, इमरान खान साहब की बहनों को, उनकी ज़ौजा को कहीं ना कहीं रास्ता भी दिखाया जा रहा है। और कहीं ना कहीं ये तो वाजिब बात है, आईनी अदालत है तो आईनी अदालत हुकूमत को भी बता रही है अगर ये कर लोगे तो ये हो जाएगा, क्या तुम तैयार हो? अब भाई अदालत ने हुक्म देना है यार, अदालत ने नोटिस लेना है। आप तो हुकूमत को गाइड भी कर रहे हैं साथ साथ, हालांकि किसी अदालती मामले ने नहीं, खुद हमारे आईनी बेंच के सरबरा वो तमाम रास्ते बताते हुए नजर आ रहे हैं। तो जरा एक के बाद एक चीजें रिवील करते हैं। सबसे पहले फौजी अदालतों वाला केस, उसी पे बात कर लेना। तो उसके सिविलियन पे जो ट्रायल होना है नहीं होना, फौजी सिविलियंस का उधर फौजी अदालतों में ट्रायल हो सकता है या नहीं हो सकता, वो वाला केस था। जो हालात वाकयात और जो इंसिडेंट इस वक्त मिजाज बता रहा है ना, तो कोशिश यही है कि जल्द अज जल्द इस केस को निपटा दिया जाए। तो कल भी समाअत थी और कल भी बड़ी ज़बरदस्त हुई, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने अपने साबिक चीफ जस्टिस जस्टिस जवाद ख्वाजा को 20,000 रुपये का जुर्माना कर दिया। यार कैसी बात है, क्या मैार इसे कहते हैं ना सर, मेरिट इसे कहते हैं सर। मैं कहता हूँ कि कमाल कर दिया। तो उन्होंने जवाद ख्वाजा साहब को 20,000 रुपये जुर्माना कर दिया। और क्योंकि उन्होंने कहा था कि जब तक ये 26वीं आईनी तरमीम का फैसला नहीं होता तो ये आईनी बेंच कम से कम ये केस तो ना सुने। 24 दरख्वास्तें हैं, लेकिन उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, आपने क्यों कहा ये 20,000 रुपये जुर्माना पकड़ना है? तो ले फड़, ये वाली चीज़ होगी ना। तो फौजी अदालत की तरफ जो दरख्वास्त थी ना आज, वो ये थी कि जो फौजी तहवील में जो 83-84 अफराद हैं ना इस वक्त, जिनके ट्रायल का कुछ नहीं पता कहाँ तक पहुँचा कहाँ नहीं पहुँचा। कल आपको पता है हफीजुल्लाह न्याजी साहब ने भी अपने बेटे से मुतल्लिक बोला था, फिर अदालत ने उनको ज़रा झाड़ा था, उन्होंने कहा बाकी बच्चे भी हैं। तो वो जो 83-84 अफराद है ना, उनका जो ट्रायल है ना वो फौजी अदालतों में इस वक्त और उनकी तहवील में है। तो दरख्वास्त थी कि उन्हें भी आम जेलों में मुंतकिल कर दिए जाए ताकि मुलाकात तो आराम से हो सके तमाम अफराद की। तो जब तक अदालत का दायरा कार या 26वीं आईनी तरमीम, या जब तक ये नहीं होता कि भाई फौजी अदालतों में जाना है या नहीं जाना, तब तक आम अदालतों में तो रख लो, बाद में अगर फैसला देना है तो फिर उधर दे दीजिएगा, लाइक ये वाली पोजीशन थी। तो उस दरख्वास्त को भी आज आईनी अदालत ने मुस्तरद कर दिया। हाँ, अटॉर्नी जनरल साहब ने हुकूमत की तरफ से दरख्वास्त किया, अटॉर्नी जनरल हुकूमत की तरफ से होते हैं, डिप्टी एडिशनल अटॉर्नी जनरल, दरख्वास्त की कि इस केस की समाअत को मुलतवी करें। वजह उन्होंने कहा जो ख्वाजा हारिस साहब है ना, जो वजारत दिफा के यानी बेसिकली फौज की तरफ से जो वकील है, उन्होंने कहा ख्वाजा हारिस साहब जो है ना वो आज बीमार हो गए, उनका पेट थोड़ा अपसेट है, मैदे में प्रॉब्लम है। तो कल आपको पता प्रॉब्लम डेफिनेटली बनती थी कि कल सुप्रीम कोर्ट में अच्छा खासा कोर कमांडर का घर और फौजी तनसीब, क्या ये मुवाजना हो सकता है? यानी कोर कमांडर का घर फौजी तनसीब बन सकता है कि नहीं बन सकता? इस पे अच्छी खासे दलाइल हुए थे। और फौजी ट्रायल से मुतलिक जस्टिस मुस्तफा फिराई साहब ने कहा था कि नहीं, अगर हमने ये बात तस्लीम कर ली तो फिर तो सारा मामला ही दूसरी तरफ हो जाएगा। तो तहफ़्फ़ुज़ात को उसवक्त इजहार भी कहते हैं। ख्वाजा आरिफ साहब को आज थोड़ा वक्त भी मिल गया, अभी बीमारी में तरह ख्याल है वो पॉइंट ऑफ डिस्कशन पीओडीज वो भी बनाने में उनको थोड़ी आसानी रहेगी। हालांकि कल जो दरख्वास्त गुजार थे जवाद ख्वाजा साहब, उनको 20,000 रुपये जुर्माना कर दिया गया था। बहरहाल अब समाज जुमरात तक मुलतवी कर दी गई ख्वाजा आरिफ साहब, लेकिन मुझे लगता है कि इस केस को जल्द से जल्द निपटाना ही गाइडलाइंस के अंदर शामिल है। दीगर चीज़ों में एक और अहम केस था, उससे मुतल्लिक फिर आखिर में फिर ज़रा मैं सियासी एक बड़ी ज़बरदस्त खबर और बड़ी खबर मेरे पास है, वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। इमरान खान साहब को ना पंजाब की जेल में यानी के से यानी अडियाला जेल से केपीके की जेल में मुंतकिल करने के हवाले से दरख्वास्त थी, और एक आम शहरी दरख्वास्त दी थी, अब्दुल कयूम है मेरा ख्याल है, उन्होंने ये दरख्वास्त दी थी। तो वो दरख्वास्त भी आज आईनी अदालत ने 20,000 रुपये जुर्माना करके ना खारिज कर दी कि तुम किस खुशी में दरख्वास्त दे रहे हो कि इमरान खान साहब को पटियाला से केपीके के अंदर मुंतकिल कर दिया जाए। बहर अदालत ने इस 20,000 जुर्माने के बाद एक रास्ता ज़रूर खोला है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा है कि इमरान खान साहब को कोई मसला है होगा तो वो खुद अदालत में दरख्वास्त देंगे कि मुझे अडियाला में से मुझे केपीके में मुंतकिल किया जाए, यानी वो दरख्वास्त दें तो ठीक है। हालांकि अदालत में इस वक्त 3 वकला मौजूद हैं पीटीआई के, तो किसी ने ये दरख्वास्त नहीं दी। जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब ने कहा कि कैदी के अहल खाना या कैदी खुद दरख्वास्त दे सकता है। तो ये रास्ता दिया है कि आप दरख्वास्त दें तो हम अदालत इसको समाअत के लिए मंजूर कर सकती है। हाँ, कयूम साहब ने कहा कि जनाब ये किसी शख्सियत का मसला नहीं, कौमी मसला है। तो जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब कहते हैं तो कौमी मसला है कि अगर आप बात करें तो पहले रुकने असम्बली बन के ना सोचिएगा,
یعنی پہلے رکن اسمبلی بنے پھر بات کیجیے گا اس والے معاملے سے. تو بہرحال راستہ کھلا اور درخواست دی جا سکتی ہے. عمران خان صاحب کی فیملی زوجہ یہی ہے درخواست دے سکتے ہیں. اور ویسے بھی اگر میں دوسرے پیرا کروں تو حکومت کے مشیر برائے قانونی امور جو ہیں بیرسٹر عقیل، ان کا یہ ماننا تھا، انہوں نے کہا کہ حکومت بالکل سیریس ہو گئی جی، اور اس سلسلے میں اعلیٰ سطحی کمیٹی ہماری بنا رہی ہے اور جس میں کچھ اتحادی بھی شامل ہوں گے جو پاکستان تحریک انصاف کو انگیج کریں گے اور ٹی او آر سب سے پہلے ڈیسائیڈ کریں گے. اس دوران پاکستان تحریک انصاف جو اپنے جو قیدی ہیں جو جیل کے اندر موجود ہیں ان کی ذرا فہرست تیار کرے. تو اگر سی بی ایم بننا ہو تو سی بی ایم میں ایک یہ بڑا ہے، اسلام آباد کی ہوائیں تو بہت زیادہ ہے نا کہ سب جیل قرار دیا جائے، بنی گالا کو، اور یہ وہ سب ہو سکتا ہے، یہ سب چیزیں چل رہی ہیں. لیکن جو چیزیں نٹشٹ میرے سامنے، تو میں آپ سے وہی بات کر سکتا ہوں. میں ہواؤں میں بات کر کے اتنی ایکسپیکٹیشن بڑی کر کے پھر میں کہاں سے واپس لاؤں گا، یہ میرے لیے زیادہ کافی مشکل ہوگا. لیکن بیرسٹر عقیل کی بات کو نقطی کریں اور یہ ان تمام چیزوں کو، اٹ میٹرز. سی بی ایم کے دوران یہ سب کچھ ہو بھی سکتا ہے. اب دیکھیں درخواست کیسے ہے، اور خبریں تو بہت چل رہی ہیں اسلام آباد میں. ادھر عمران خان صاحب اقتدار سے جب نکلے تھے تو 25 مئی جو عمران خان صاحب نے پہلی لانگ مارچ کی تھی اسلام آباد کی طرف، اور اس وقت چیف جسٹس ہے جسٹس عمرتا بندیال صاحب، تو انہوں نے عمران خان صاحب کو روکا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ آپ ڈی چوک نہیں آئیں گے، حکومت کو کہا تھا کوئی مخصوص جگہ دے دیں، F9 پارک وغیرہ کی بات چلے گی. تو اس وقت معاملہ یہ ہوا کہ انٹرنیٹ وغیرہ بند ہو گیا، تو عمران خان صاحب کو وہ احکامات نہیں پہنچے جو پلی لی گئی ان کی طرف سے. تو عمران خان صاحب ڈی چوک کی طرف نکل گئے. یاد ہے جب وہ درختوں شختوں کو آگ لگی تھی، ٹیئر گیس فائر کیے گئے تھے رانا ثناء اللہ، جب رانا ثناء اللہ صاحب حکیم رانا ثناء اللہ اس وقت ہوتے تھے، تو اس وقت عدالت نے کوئی فیصلہ نہیں کیا. عدالت نے بس اتنا ضرور کہا تھا کہ لگتا ہے عمران خان صاحب کو پیغام نہیں پہنچے، بات ہوگی. لیکن توہین عدالت کے حوالے سے جو کارروائی تھی، حکومت نے اس کی درخواست دی بھی تھی. تو توہین عدالت کی کارروائی اب نکلی ہے، تو آئینی عدالت نے کہ سربراہ جسٹس امین الدین صاحب نے حکومتی نمائندے یعنی ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب کو کہا ہے کہ حکومت اس کیس کو چلانا چاہتی ہے. تو ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا جناب بالکل حکومت بہت سیریس ہے، بہت سنجیدگی سے اس درخواست کو سننا چاہ رہی ہے. اور تو جسٹس امین الدین صاحب نے پھر گائیڈ کیا ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب کو. انہوں نے کہا دیکھ لیں، اگر حکومت سنجیدگی ہے، اس کی پیروی کرنا چاہ رہی ہے، تو پھر یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ سوچ لیں کہ اگر عدالت نے نوٹس دیا تو عمران خان صاحب کو آپ کو سپریم کورٹ میں پیش کرنا ہوگا. آپ حکومت سے ہدایت لے لیں کہ آپ تیار ہیں عمران خان صاحب کو پیش کرنے میں. بھائی سپریم کورٹ بھی کہہ رہی ہے حکومت سے پہلے ہدایت لے لیں. کمال ہو گیا. تو بہرحال وہ گائیڈ تو کر رہے ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ یہ سب ہو سکتا ہے. اور ظاہر بات حکومت ادھر ان کی مشکل میں دکھائی دے رہی ہے اس بنا پر. تو اب یہ نئی شش و پنج میں مبتلا ہوئے، کیونکہ عمران خان صاحب اگر آ گئے تو پھر ان کی شکل دکھانی پڑے گی. شکل دکھانی پڑے گی تو پھر کئی مہینوں تک وہی بیان یہ بن جاتا ہے. پھر شکل ہی کا تو مسئلہ ہے. یہ تو لائیو ٹیلی کاسٹ کے اندر بھی عمران خان صاحب کی شکل ہی دکھائی گئی تھی. ایون وہ بندہ معطل کر دیا گیا تھا جس نے تصویر کھینچ کے بھیجی. یاد آیا آپ کو سپریم کورٹ کے اندر جی. تو یہ حکومت بڑی مشکل میں پھنس جائے گی، شش و پنج میں ہے. ادھر عمران خان صاحب کی درخواست تھی 9 مئی کے حوالے سے، ٹھیک ہے، کہ 9 مئی کا معاملہ جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا جائے. تو اس پر یہ اچھی خبر ہے، اس پہ جو اعتراضات لگے تھے اس درخواست پر کہ 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے نہیں بننا چاہیے، اس پہ جو اعتراض تھے وہ اعتراض دور کر کے آئینی بینچ نے ڈائری نمبر لگانے کی رجسٹرار کو ہدایت کر دی ہے. یعنی درخواست اس ہفتے یا اگلے ہفتے سنی جائے گی کہ 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن بننا ہے یا نہیں بننا ہے. تو جب یہ بنے گا ہی بھی، اگر یہ درخواست سماعت کے لیے منظور بھی ہو گئی، جوڈیشل کمیشن تو خیر فیصلہ ہے سپریم کورٹ نے کام کرنا ہے. تو لیکن پاکستان تحریک صاحب کو اپنے بیانیے کے حوالے سے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج اور مختلف چیزیں وہ کہنے کا بہت زیادہ موقع مل جائے گا کہ وہ سب چیزیں آئیں گی. تو بیانیہ بڑا میٹر کرے گا، اور وکلا ہیں ان کی بات بڑی میٹر کرے گی. تو جوڈیشل کمیشن کا فیصلہ تو خیر آئینی بینچ نے کرنا ہے. آج عمران خان صاحب کے وکیل کہتے رہے کہ جی ماشاء اللہ، تو ججز ہم نے کہا نہیں ماشاء اللہ 245 میں بولا نا کہ فوج بلا لی تھی ابھی. تو کہا جی آپ کیسی بات کر رہے ہیں، تو ماشاء اللہ میں تو 245 میں بلانی نہیں پڑتی، فوج خود آ جاتی ہے. تو آپ عدالت کو یہ گمراہ کرنے کی کوشش نہ کریں یا اس میں ایبسٹریکٹ کے جملے نہ بولیں. تو عدالت آج یوں بھی چلتی رہی ہے حامد خان صاحب سے متعلق. تو یہاں تو یہ تھی. اب میں ذرا ایک پولیٹیکل خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں، وہ ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کا. کل آپ کو پتا مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے نا پوری فیلڈنگ کھڑی کی گئی ہے، پوری فیلڈنگ کروائی گئی. کل مولوی ورسز مولوی کر دیے گئے، اور سارے مولوی حضرات جو مولانا صاحب کے ہی مکتبہ فکر سے ہیں بیشتر، لیکن کچھ تو دوسرے بھی ہیں، تو دیوبند مکتبہ فکر سے، تو ان کو شامل کیا گیا جی. اور
مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف پریس کانفرنس کرائی گئی. محسن نقوی صاحب لاہور میں تھے جامعہ اشرفیہ میں، وہ محاذ انہوں نے جامعہ اشرفیہ والا سنبھالا تھا. اور دوسرے جو ماشاء اللہ ہمارے عطا طارق صاحب نے اسلام آباد کا محاذ سنبھالا ہوا تھا، تو وہاں وہ مصروف تھے. تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو بہرحال یہ پیغام دیا گیا کہ آپ آئسولیٹ ہو چکے ہیں. یہ پیغام دیا گیا آپ کی اپنی فرٹرنیٹی کے لوگ بھی آپ کے ساتھ نہیں. تو مولانا صاحب فاسٹن یور سیٹ بیلٹ، یعنی یہ لائک اس طرح کا پیغام ان کو دیا گیا کہ آپ نہیں. تو پھر مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا بھی دیکھیں علماء کو علماء کے خلاف کھڑا کر دیا گیا. بہرحال ان کو اچھا خاصا دھمکایا بھی گیا. میں یہ کہوں کہ بس ان کو ذرا بتایا بھی گیا کہ کیا چیز ہے. اس پر فواد چودھری صاحب نے بڑی بڑی معنی خیز بات کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ حکومت نے جے او آئی کے خلاف اعلان جنگ کر دیا ہے. مولانا فضل الرحمان اب گڈ بکس میں نہیں رہے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی، جی ہاں مولانا فضل الرحمان گڈ بکس میں نہیں. نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی تو گڈ بکس میں مولانا صاحب ہمیشہ سے منوا لیتے ہیں، منا لیتے ہیں ان کو ساری باتیں. تو کس کی گڈ بکس میں نہیں ہے؟ میرا خیال ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی گڈ بکس میں تو مولانا صاحب کبھی، آج کل تو ماضی قریب میں تو نہیں کہ پہلے تو وہ خود بھی بتا رہے ہیں کہ جنرل باجوہ صاحب مجھے گائیڈ کرتے تھے، میں اختلاف کرتا تھا لیکن پھر بھی وہ کہتے تھے کرنا، تو پھر ہم کیا کرتے جب سارے تھے تو ہمیں مجبور سب کچھ کرنا پڑنا ہوتا تھا. تو میرا خیال ہے وہ جو گڈ بک سے نا اسٹیبلشمنٹ نکالنا چاہ رہی ہے کہ حکومت کی گڈ بک سے بھی نکل جائے. تو بہرحال فواد چودھری صاحب ڈیفینیٹلی ہیں. اب دیکھنا یہ کہ صورتحال سے پاکستان تحریک انصاف کیسے صورتحال کو کیش کرتی ہے، کیونکہ اس صورتحال میں زیادہ اہم یہ ہے کہ اس اپرچونٹی کو اویل کیا جائے، کیونکہ اپوزیشن اتحاد نہایت ضروری ہے. کیونکہ عمران خان صاحب نے بھی گائیڈ لائن دے دی ہے، اور کیونکہ سولو فلائٹ والی بات کام نہیں چل رہا، نہیں چل رہا تو نہیں چل رہا تو نہیں چل رہا نا سولو فلائٹ والی. تو اپوزیشن اتحاد ہو تو ذرا چیزیں، اب وہ ذرا دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اس تمام شفٹ کو کیسے ہینڈل کرتی ہے. تو یہ چیزیں چل رہی ہیں اس ٹائم. تو میں نے کہا میں یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے آ کر دوں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.